بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. وزیر اعلی سندھ سید مراد علی شاہ نے کرونا وائرس اور لاک ڈاؤن کی صورتحال پر ایک ویڈیو پیغام جاری کیا ہے. اس حوالے سے دیکھتے ہیں ہمارے سٹی رپورٹر عابد علی ریل کی یہ رپورٹ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج 29 اپریل 2020، 5 رمضان 1441، اور اس کرونا وائرس کا 64th ڈے ہے پہلا کیس آنے سے. کل تک میں نے آپ کو بتایا تھا کہ 48,061 ٹیسٹ ہم کر چکے تھے. پچھلے 24 گھنٹوں میں ہم نے 3,729 ٹیسٹ کیے ہیں. اس طریقے سے ٹوٹل ٹیسٹ کی تعداد 51,790 یعنی 51,790. کل تک 5,291 لوگ انفیکٹڈ تھے. پچھلے 24 گھنٹوں میں 404 لوگ مزید انفیکٹ ہوئے ہیں. یعنی جو ہم نے 3,729 ٹیسٹ کیے ہیں اس میں 404 پازیٹیو آئے ہیں. اور اس طریقے سے ٹوٹل تعداد انفیکٹڈ لوگوں کی صوبہ سندھ میں 5,695 ہو گئی ہے. اس میں یہ میں آپ کو بتا دوں کہ کل جو ہم نے ٹیسٹ کیے تھے 10.8% لوگ اس میں پازیٹیو آئے ہیں. اس وقت تک ٹوٹل کیور ہونے والے کی تعداد 1,169 ہے، 1,969، اور پچھلے 24 گھنٹوں میں 208 افراد اس وبا سے کیور ہوئے. پچھلے 24 گھنٹوں میں 8 افراد اپنی زندگی گنوا چکے ہیں اس وبا سے. اس طریقے سے ٹوٹل تعداد جو لوگ وفات پا چکے ہیں 26 اپریل یا پہلی ڈیتھ ہمارے پاس صبح سندھ میں 19 مارچ کو ہوئی تھی، اس سے آج تک ان کی ٹوٹل تعداد 100 ہو گئی. آج ہم 3 ڈیجٹس میں آ گئے ہیں. ٹوٹل پیشنٹس جو ہمارے پاس انڈر ٹریٹمنٹ ہیں وہ 4,426، جس میں سے 3,187 ہوم آئسولیشن میں ہیں، 762 گورنمنٹ رن آئسولیشن سینٹرز میں ہیں، اور 477 جو ہیں وہ اسپتالوں میں ہیں. ان میں 36 کرٹیکل ہیں اور اس کے علاوہ 18 لوگ وینٹیلیٹرز پہ ہیں. نمبر آف ڈسٹرکٹس جو زیادہ افیکٹڈ ہیں اس میں شہر کراچی میں ٹوٹل 332 لوگ کرونا کے مرض میں پازیٹیو آئے ہیں کل کی تاریخ میں، جس میں ڈسٹرکٹ ساؤتھ میں 113، ڈسٹرکٹ ایسٹ میں 100، سینٹرل میں 39، کرنگی میں 37، ویسٹ میں 26 اور ملیر میں 17. اس کے علاوہ دیہی علاقوں میں خیرپور اور لاڑکانہ میں 13 پیشنٹس آئے ہیں پازیٹیو، سکھر میں 14، شکارپور میں 7، شہید بینظیر آباد میں 7 لوگ پازیٹیو آئے ہیں.